اپنے آپ کو اور آپ سب کو نصیحت کرتا ہوں کہ تقویٰ اختیار کیجیے, اپنے کاموں کو منظم کیجیے کہ یہی کامیابی کا راستہ ہے. 25 ذی قعدہ انسانیت کی اس کائنات کی تاریخ کا ایک اہم دن ہے. یہ وہ دن ہے کہ جس کی رات سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے زمین کو پانی سے باہر ظاہر کرنا شروع کیا, اور زمین کا وہ ٹکڑا جو پانی سے سب سے پہلے باہر نکلا وہ جگہ ہے جس کو ہم آج بیت اللہ یا خانہ کعبہ کہتے ہیں. یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے پہلے دن سے اس بات کو واضح کر دیا تھا کہ یہ جگہ مقدس ہے, یہ جگہ میری ہے, یہ جگہ محترم ہے. ویسے تو للہ ملک السماوات والارض, اس کے لیے ہے سماوات و ارض, ہمارا اٹھنا ہمارا بیٹھنا. اسی لیے حضرت ابراہیم فرماتے ہیں کہ ہمارا اٹھنا ہمارا بیٹھنا, ہمارے چمڑی, ہمارے بال, ہماری ہر چیز للہ رب العالمین, اللہ تعالیٰ کے لیے. اور ہم اقرار کرتے ہیں, دل سے اقرار کرتے ہیں, ایسا اقرار کہ جو اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ ہم اس کی بندگی کا اقرار کرتے ہیں. اور یہ ہمارے لیے بڑی سعادت ہے, بڑی خوش نصیبی ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں. لیکن یہ کافی نہیں ہے, اس سے بڑھ کے ساتھ ہم اس اللہ کے بندے ہیں جس کو اہل بیت علیہ السلام نے پہچانوایا. ورنہ اللہ تو بہت سے, آپ مت کہیں کہ اللہ بہت سے نہیں, خدا بہت سے نہیں, اللہ بھی بہت سے. لیکن وہ اللہ کہ جس کو اہل بیت علیہ السلام نے ہمیں پہچانوایا, ہم اس کی عبادت کرتے ہیں, اس کا کوئی شریک نہیں ٹھہراتے. اور ہمارے لیے بہت بڑی سعادت یہ ہے کہ توحید کا جو کانسیپٹ مکتب اہل بیت علیہ السلام نے ہمیں دیا ہے وہ کانسیپٹ کہیں نہیں ملتا. اور اسی لیے جب کوئی ہم پر اعتراض کرتا ہے کہ آپ تو مشرکین میں سے ہیں, آپ تو شرک کرتے ہیں, بولتے ہیں منہ پہ بولتے ہیں ایسے رہیں لوگ, تو اس کی بات ہوگی دوسروں خطبے میں ابھی نہیں کہ ہم مشرک ہیں یا کوئی اور مشرک ہیں. لیکن یہ بات ہم ان کو کہتے تھے کہ تم توحید کا بیان لے کر آؤ اپنے لیڈروں سے. ہم توحید کا بیان لے کر آتے ہیں اپنے اماموں سے, کیونکہ ہم لیڈر کا ورڈ امام کے لیے استعمال کرنا مناسب نہیں سمجھتے. اب وہ جو لاتے ہیں وہ سامنے ہوتا ہے, اور وہ جو مولا کائنات کا پہلا خطبہ ان کے سامنے پیش کرتے ہیں, الحمدللہ الذی لم يبلغ مدته القائلون ولا يحصي ثناء يحسبون. وہ جو اللہ تعالیٰ کی ہم کو گننا چاہتے ہیں وہ گن نہیں سکتے, اور وہ جس نے فطر الخلائق کلہ بقدرت ہی, تمام خلقتوں کو اپنی قدرت سے خلق کیا, اور پھر جس نے کسی رب کو پہچانا یا اس کو مانا بغیر اس کو جانے اس نے شرک کیا, اور وہ رب ہے کہ جس نے کائنات کو خلق کیا لیکن کسی چیز کا محتاج نہیں, جو کائنات کو چلا رہا ہے کسی کی چیز کی محتاجی کے بغیر. اور پورا خطبہ جب آپ پڑھیں گے اور اس کے بعد مولا کائنات بہت تفصیل سے بتاتے ہیں کہ جس نے اللہ کو محدود کیا اس نے اللہ کی صفت بیان کی, جس نے اللہ کی صفت بیان کی اس نے اللہ کے لیے کوئی کوالٹی بیان کر دی, جس نے اللہ کی کوالٹی بیان کر دی اس نے اللہ کو کسی ایک جگہ پہ لا کر بند کر دیا, اور جو اللہ ایک جگہ پر آ کے بند ہو جائے وہ ہمارا اللہ نہیں ہو سکتا. اب توحید
جہاں سے آئی ہے کہاں سے آئی اللہ نے رسول اکرم کو بتایا رسول اکرم نے عام معصومین کو بتایا اور عام معصومین نے ہمیں عطا کیا تو اب جو توحید اتنے پیور رستے سے ہم تک پہنچے اس کے ماننے والوں کو مشرک کہا جائے یا کافر کہا جائے یا کہا جائے کہ ان کے عمل میں شرک ہے تو ان کو دیکھنا ہوگا کہ ہماری کوئی چیز تو ایسی جس کی وجہ سے غلط فہمی پیدا ہو رہی ہے مطلب سمجھ رہے ہیں اگر ہماری کوئی بھی چیز ایسی نہ ہوتی تو غلط فہمی پیدا تھوڑا سا میں آہستہ جا رہا ہوں تاکہ بقول کسی کے سکسر نہ لگ جائے پھر سے ہماری کوئی چیز تو ایسی ہے جس کی وجہ سے صحیح یا غلط میں نہیں کہتا صحیح یا غلط لیکن کچھ تو ہمارے اندر ایسا ہے کہ جس کی وجہ سے اشارہ ہو رہا ہے کیا ہے وہ چیز کہاں سے آئی وہ چیز کیوں آئی وہ چیز کون لایا وہ چیز کہ ہم جیسے توحید کے پاکیزہ ترین ماننے والے ہم جیسے جن کے ہاں شرک کا شائبہ بھی ممکن نہیں ہے ہم وہ کہ جن کو اہل بیت علیہ السلام نے ایک ایک نقطہ ایک ایک لفظ واضح کر کے بتایا ہے سکھایا ہے پڑھایا ہے نہیں سمجھ آتی تو توحید مفضل کی چار جلد ہمارے سید محمد علیہ السلام صاحب نے تفسیر کی ہے صرف چھٹے امام علیہ السلام کا ایک بیان اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی چار جلد میں تفسیریں ہوئی اور ضرورت ہے کہ وہ دس جلدوں پہ تفسیر ہو باقی سب چھوڑ دیجئے اور وہاں توحید کا بیان ہو ایسے توحید والوں پر انگلی اٹھنے کا مطلب ہے کہ کہیں کوئی غلط میسج گیا ہے کہیں کوئی ایسی چیز بتائی گئی ہے جس کا توحید سے تعلق نہیں ہے اور لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ توحید سے تعلق ہے ہم کس کو سجدہ کرتے ہیں کہاں سجدہ کرتے ہیں اس کے بعد ہر وہ چیز کہ جو ہم کرنا شروع کریں اس کی کوئی نہ کوئی توجہ کرنا شروع کر دیتے ہیں ہر وہ چیز جو کسی نے شروع کر دی اور ہمیں اچھی لگی ہم نے ظاہر ہے کہ اس سے آگے میں بول نہیں سکتا جناب جبرائیل نے فرمایا تھا نا رسول نے فرمایا آگے جبرائیل کیا ہے معراج پہ اب بس یہاں سے آگے آپ ہی کی منزل ہے میں ایک ذرہ آگے آؤں گا تو میرے پر جل جائیں گے تو میں بھی یہاں پر اگر ان جملوں سے ایک جملہ آگے بڑھاؤں گا تو اتنے لعنتیں تو مجھ پہ آ چکی مزید لعنتیں آ جائیں گی لیکن اللہ کا شکر ہے حق بیان کرنے سے ڈرتا نہیں ہوں لیکن خاموں کا غلط فہمی پیدا کرنے کا خواہش مندی نہیں ہے ہماری چیزوں میں ہمیں دیکھنا ہو لوگ کہتے ہیں آپ زیارتوں پہ جاتے ہیں شرک کرتے ہیں ہم کہتے ہیں ہم زیارتوں کو ثابت کریں گے کہ جتنا توحید زیارت کے ذریعے ہمیں ملتا ہے کسی اور چیز سے نہیں ملتا اب کی کتابیں موجود ہیں حجت الصالحین مفاتح الجنا زیارتوں کو پڑھی کہ جب آپ زیارت شروع کریں تو اس سے پہلے تسبیح جناب زیارت پڑھیں تاکہ کہیں غلط فہمی نہ پیدا ہو جائے کہ آپ کس کو سلام کر رہے ہیں زیارتوں میں دیکھیں زیارت کے بعد دعائے علیۃ المضامین کبھی توفیق ہو اٹھا کے پڑھیے دیکھیے کہ اس دعا میں کس طرح سے معصوم اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہیں دعا ابو اللہ سے مالی کس کی ہے یہ سب چیزیں بتاتی ہیں کہ ہمیں توحید پاکیزہ بغیر کسی شرک کے شائبے کے میرا لیکن آتے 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 اس میں ملاوٹیں ہوئیں اور جب ملاوٹیں ہوتی نہیں تو لوگوں نے کہیں سٹینڈ لیا کہیں سٹینڈ نہیں لیا اور نتیجہ یہ ہوا کہ آج ہمارے اندر بعض ایسی چیزیں پائی جاتی ہیں جس کی وجہ سے ہمارا پاک صاف شفاف جیسے کہتے ہیں چشمے کا ٹھنڈا اور میٹھا پانی ویسے چشمے اہل بیت کا ٹھنڈا اور میٹھا توحید کا مفہوم یہ ہمیں ملا لیکن اس میں آہستہ آہستہ ایسا ملاوٹ ہوتی رہی اس لیے ڈھونڈی خود ڈھونڈی کہ وہ کون سی چیزیں جس کو اگر ہم نہیں کریں گے تو ہمیں کوئی نقصان نہیں ہوگا لیکن اگر کرتے ہیں تو اس سے بہت سے لوگوں کو غلط فہمی ہوتی ہے اور اس غلط فہمی کو دور کرنا ہمارا فرض ہے اور یہ جو آیا ہے کہ جب حضرت امام زمانہ عجل اللہ تو دین جو بدعتوں سے بھر چکا ہوگا اسے صاف کریں گے اور دین کی صاف شفاف تصویر ہمارے سامنے آئے گی تو
आपको क्या पता आइंदा जुमे तशरीफ में, वैसे तो एक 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 हदीस के मुताबिक है कि 25 ज़ीक़ाद के दिन इमाम अलैहिस्सलाम जो हैं वो ज़ुहूर फरमाएंगे, दुरूद और पढ़ते हैं मोहम्मद तो अब ये हमारा वजीफा है, ये हमारी ड्यूटी कि जो दीन, जो मकतब, जो मसलक, जो फिहा प्योर तौहीद की बेस पर हम जो काम अंजाम देते हैं उस काम का सर चश्मा, उस काम की डायरेक्शन तौहीद है, उसके अलावा कुछ भी नहीं। मैं फिर लफ्ज दोहराता हूं, हमारा जो भी अमल है ला शरीक लह वबिदालिक उमरतु वअना मिनल मुस्लिमीन, जब नमाज शुरू करते हैं उससे पहले हम ये करार करते हैं कि तेरा कोई शरीक नहीं, और हमें इसी बात का हुक्म दिया गया कि हम ये बात वाजे करें कि तेरा कोई शरीक नहीं जबान से, अकीदे से और अमल से। तो अगर जबान से मुश्किल आ रही है उसको हल करें, अकीदे से आ रही है हल करें, और मैं जिम्मेदारी से बात कर रहा हूँ और आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, और मैं अपने मैनेजिंग कमेटी के लिए दुआ करता हूँ कि मुझे मौका देते हैं खुल के बात करने का और मेरे पूरी तरह से सही बात का सपोर्ट करते हैं कि हमारे अंदर ऐसी चीज़ें डाली जा रही हैं, चाहे वो शेर के जरिए हो, चाहे वो मनखबर के जरिए हो, चाहे वो तकरीर के जरिए हो, चाहे वो आजकल व्हाट्सएप के जरिए हो, क्या कहते हैं फेसबुक के जरिए हो, कन्फ्यूजन फैलाना मकसद। आप सोचें आज के ज़माने की एक ऐसी हकीकत जो हकीकत नहीं है, लेकिन आप इस वक्त अगर आपसे कहा जाए कुरान पे आकर के कसम खाएं, अब कहीं यहां में कसम खाने के तकरीबन 9/11 का वाकया क्या है, एक महज फैलेसी। ये मैं नहीं कहता वाकई नहीं हुआ है, ये नहीं कहता कि वो दो बिल्डिंगें नहीं गिरी, तो नहीं कहता, लेकिन जो दुनिया आज हमसे मनवा रही है कि 9/11 ये हुआ था और इसलिए हुआ था, आया अक्सर दुनिया के लोग इसे मानते हैं कि नहीं मानते, अगर आप उसके मुखालिफ कुछ लेकर आते हैं फ़ारेनहाइट 9/11 बनी थी क्या, जबकि ना जहाज का मलबा मिला पेंटागन में, जो बिल्डिंगें गिरी हैं उसके गिरने का सारा है आपके सामने, कि अगर वाकई कोई तहकीक करे तो उसे पता चलेगा कि वाकया हुआ है, लेकिन उस तरह से नहीं जिस तरह से कहा जा रहा है, लेकिन मीडिया इतना स्ट्रोंग है कि वो आपसे मनवा लेता है। इसी तरह से बहुत सी चीजें ऐसी हैं जिसका दीन से कोई ताल्लुक नहीं, बल्कि जो दीन के खिलाफ है, बल्कि जो दीन के मुकाबले में तैयार की गई है उसको आप तक लाया जाता है इस तरह से कि आपके लिए काबिले कबूल हो जाए। और याद रखिएगा, एक छोटी चीज जब आप कबूल करना शुरू करते हैं फिर वो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ने लगती है, और फिर एक वक्त इतनी बड़ी हो जाती है आप कहते हैं अच्छा ऐसा भी हो सकता है कि ये चीज दीन में ना हो, हमारे तो बाप दादा ही काम करते रहे। मैं छोटी सी मिसाल देता हूँ, एक मरतबा हमारे शागिर्दा के वालिद का जनाजा था, मौका था, हम पहुंच जाते हैं, हम पहुंच गए, तथा दिया गया सब हो गया, जब मिट्टी डालने की बात आई तो उल्टे हाथ से यूं करके मिट्टी डाले जाना चाहिए, दुआ पढ़नी चाहिए, और वहां पर है कि जो खूनी रिश्तेदार है वो मिट्टी न डाले। आगे देख लीजिए जितनी किताबें जितने उलमाए सबसे पूछ लीजिए, मैंने गलती भी मेरी ऐलान कर दी कि जनाब उल्टे हाथ से कुछ हाथ से है फलसफा है हमें नहीं पता, मिट्टी डाले जो खूनी रिश्तेदार हो, चार बुजुर्ग मेरे सामने खड़े हो गए, तू कौन होता ये बोले, मैंने कहा मैं होता तो कुछ नहीं हूं लेकिन मैंने किताबों में पढ़ा है, कौन सी किताब में लिखी गई है, हमने तो लखनऊ में कभी ऐसा नहीं किया और किसी ने हमें नहीं बताया, आज तू कहां जाए, दीन का मामला, मैं लिबास में नहीं होता, आमतौर पर शर्मा कमी से कोशिश करता हूँ, दीन की बात नहीं, नहीं नहीं खूनी रिश्तेदार मिट्टी डाले, आप देखें अभी वो मिसाल है जो आपको दे सकता हूँ, और उन्होंने खूनी रिश्ते बेटे को बुलाया, पता नहीं उसको बुलाया, उसको बुलाया मिट्टी डालो, ये तो मिट्टी डालना तो एक हमारे यहाँ मुहावरा है कि हमने अपने बाप की कब्र में मिट्टी डाली, यानी हमने एहतराम से दफन किया, आप देख रहे हैं ये मिसाल तो मैं आपको दे सकता था, लेकिन आप मुझे बताइए ईमानदारी से नमाज जुमे के वक्त वुजू करके चबला रुक बैठे, बस और मिसालें बताने की जरूरत कर सकता हूँ मैं आपके सामने, आप में से कितने होंगे जो खड़े हो जाएंगे, आप में से कितने होंगे जो बाद में कहेंगे, फिर जब ये फेसबुक पे मेरी ज़हरा एकेडमी की फेसबुक पे जब तकलीफ चलेगी वहां कितना लानदान आया, लेकिन इसका मतलब है हम खामोश हैं, इसका मतलब हम ना बोले,
امکان نہیں رکھتا. آپ پر علیکم انفسکم خود اپنے دین کو چیک کیجیے کہ جو عقیدے رسول اکرم اور اہل بیت علیہ السلام نے دیے ہیں ہم اس پر ہیں یا نہیں. اگر آپ اس پر ہیں مبارک, اس سے زیادہ اگر کچھ کر رہے ہیں تو چیک کیجیے آیا اس کو دین کا جو سمجھا جا سکتا ہے یا نہیں سمجھا جا سکتا. اور جب کسی ذمہ دار سے چیک کرائیں تو جب ذمہ دار آپ کو بتائے تو بحث مت کریں یہ کیسے ہو سکتا ہے مولانا, اس کو سمجھیے اسے اپنائیے. پھر کہتا ہوں اللہ تعالیٰ نے دین کی بنیاد کو توحید پہ رکھا ہے. اس کائنات میں اگر کوئی مذہب کوئی مکتب پیور توحید کا مکتب اور مذہب ہو پوری ذمہ داری کے ساتھ قسم لے کر عہد کر کے قسم کھاتا ہوں کہ اگر ہمارے مکتب جعفریہ سے بڑھ کے کوئی توحید کا مکتب ہو تو میں اس کو چھوڑ کے وہاں جانے کے لیے تیار ہوں. لیکن الحمدللہ رب العالمین کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے عصمت کے ذریعے یاد رکھے یہ جو عصمت پہ حملے ہو رہے ہیں عصمت کے ذریعے ہم تک دین کو پاک پاکیزہ پہنچایا. ورنہ کیا ضرورت تھی بارہ امام کو بھی اللہ لے جاتا معذرت کے ساتھ ٹھیک ہے اب تم لوگ چلو آگے. نہیں, ہر زمانے میں ایک معصوم کا ہونا ضروری, ایک سے زیادہ ہو تو بہت اچھا ورنہ ایک معصوم کا ہونا ضروری ہے کہ جو ہر وقت دین میں آنے والے فساد کو یہ مت سمجھے میں پاکستانی ہوں تو پاکستانیوں کو کہہ رہا ہوں. ایران میں بہت سی چیزیں ہیں, عراق میں بہت سی چیزیں ہیں, شام میں بہت سی چیزیں ہیں, لبنان کا میں نے اسٹڈی نہیں کیا اس لیے میں کہہ نہیں سکتا, لیکن ان جگہوں کا مجھے پتہ وہاں پر بھی علماء بیان کرتے ہیں. لیکن کچھ لوگ ہیں جن کو شوق ہے, ایک چھوٹی مثال دے دیتا ہوں اس کے بعد پھر دیکھیے. جس زمانے میں عراق میں زیارت سے جانا ممکن نہیں تھا, صدام تھا, مصیبتیں تھیں, چہلوں نہیں منایا جاتا. اس زمانے میں چہلوں کے لیے لوگ کہاں جاتے تھے؟ شام. جب شام جانے والے لوگ بہت زیادہ جانے لگے اور چہلوں کی رات اور چہلوں کے دن جناب السلام علیہ کے روزے پر کچھ معجزے ظاہر ہونا شروع ہوئے, ضرور پڑھ دیں ہم اور وہاں کے علماء نے دیکھا کہ یہ معجزے کچھ اس طرح کے ہیں جن کی حقیقت کچھ اور ہے اور دیکھا ہے کچھ. پوری ذمہ داری سے بات کر رہا ہوں, سب ریکارڈ بھی کروا رہا ہوں. نتیجہ یہ ہوا علماء نے ان چیزوں کو ہٹایا, چینج کیا, چیزیں کھل کے واپس آ گئی. کروڑوں ڈالر خرچ کیے جاتے تھے تاکہ لوگ کربلا کے بجائے شام جائیں. اور جن صاحب سے شاید میں نے کچھ عرصے پہلے یا کچھ سالوں پہلے یہ بات کی ہوگی پھر سے دہراتا ہوں, جن صاحب سے نے جو اس چیز کا بانی تھا اس سے ہم نے دبئی میں بیٹھ کے ایک چھوٹا سا مناظرہ ٹائپ کرنے کی کوشش کی. انہوں نے کہا مولانا دیکھیں نا خود امام حسین بھی تو اپنی بہن کو اپنے ان کے بھائی کا پرسہ دینے جاتے ہیں. میں نے کہا یہ کون سی منطق ہے کہ امام حسین کربلا سے حرم سے نکل کر شام میں ان کی بہن کو ان کے بھائی, وہ بھائی کون سے ہیں؟ خود امام حسین نہیں ہے. پھر یہ تو آپ کی بات ہے نا, مجھے یہ بتائیے کہ گیارہ امام علیہ السلام نے جو حدیث بیان کی ہے اس میں اربعین کی زیارت کربلا سے منسوب ہے یا شام سے منسوب ہے؟ کہاں وہ اپنی جگہ پر ہے, لیکن یہ بھی تو ہے. اچھا ہو گیا نا, اب کربلا کا راستہ کھول گیا. صدام ملعون گیا کہاں؟ اللہ اس کے عذاب کو زیادہ کرے کامین بھول گیا کرے, اللہ اس کے عذاب کو زیادہ کرے کہ شاید اس کا مقابلہ نہ کر سکے. بڑے بڑے علماء بڑے بڑے مومنین کو شہید کیا. اب صدام گیا کربلا کا راستہ کھلا, وہ کروڑوں ڈالر خرچ کرنے والے جو شام کی بات کرتے تھے آپ کو شام میں نہیں جا رہے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ جان کا خطرہ ہے. پچھلے گیارہ سال میں مجھے بتا دیجئے کہ وہ دبئی سے ننگے پیر جہاز میں بیٹھنے والے کہ نہیں ہم بی بی کو ان کے بھائی کا پوچھ, غلط نہیں ہے. پھر میں بتا بی بی کو ان کے بھائی اگر آج بھی کوئی اربعین کرنے شام جائے غلط نہیں ہے, لیکن آپ یہ اصول بنا کر دین میں ڈال دیں کہ جناب بی بی کو ان کے بھائی ان کے بھائی کا پرسہ دینے آتے ہیں, اس سے سب کو جانا چاہیے. اگر وہ اصل صحیح ہے نا بھائی, آپ کے پاس وہ زمانے میں واٹس ایپ نہیں ہے لیکن اور بہت سے گروپ موجود ہیں کہ جناب شام چلو شام چلو, شام جانا بہت ثواب ہے بہت اچھا ہے ختم, اس میں کوئی حرج نہیں. لیکن آج وہ کہاں گیا؟ آج جب تمہاری جان پر بنائی, اب دیکھو جو عاشقان ہیں نا وہ کربلا جاتے ہیں بغیر سوچے ہوئے کہ داعش ان کو مارے گی یا زندہ رکھے,
आज जो आशिकान है और किसी ने बड़ा अच्छा जुमला कहा था कि मैं मजलिस में कहूँगा, बस अर्ज करता चलूँ कि जितने भी लोग अरबईन कहने जाते हैं खुश नसीब, नजब जाते हैं नजब से पैदल कर जाते हैं, अजीब बीमार है, परेशान है, मुश्किल है, लेकिन वो एक इश्क है, एक दीवानगी है, इस दीवानगी को ज्यादा करें इंशाल्लाह ताला। किसी ने बहुत अच्छा जुमला कहा, मैं आप तक पहुंचा था, कहने लगे कि इसमें कोई ऐसा शख्स है इन 4 करोड़ लोगों में जिसको इमाम ने बुलाया? मेरी इतना में तो कोई ऐसी बात नहीं है, इमाम ने बुलाया। कहने लगे जब इमाम ने नहीं बुलाया तो 4 करोड़ है, अगर इमाम एक आवाज दे दे तो क्या होगा? कितने दिल वाले लोग इमाम की तरफ, भाई अभी फिर मैं मसाइल एक थे ना जिन इमाम ने खत लिख के बुलाया, अगर आज इमाम अगर हमें आवाज दे दे हमें से कौन होगा यहाँ बैठे रहे, हम सब जाएंगे। तो अब पता चला वो तुम साजिश कर रहे थे। देखिए मत कहिएगा कि मैसमी ने कहा कि शाम की ज्यारत करना साजिश है, मैं ये नहीं कह रहा। वो जो तुमने उन्वान बनाया अगर सही था, दलील पर था, तो तुम उस पर कायम रहते और आज भी तुम कहते हाँ हम करबला जा रहे हैं, आधे करबला चलो आधे शाम चलो, लेकिन तुम क्योंकि किसी साजिश के तहत डॉलरों को खर्च कर करके जहाजों को पूरा का पूरा हजारों लोगों को जनाब फ्री टिकट देके ले जा रहे, अब क्यों करबला नहीं ले जाते? वही टिकट देने वालों करबला ले जाओ ना, मालूम है करबला में उनकी दाल नहीं गलने वाली है। क्यों? इसलिए कि करबला वो जमीन है कि जहाँ पर बड़े बड़े फासिद जो तबाह हो गए, बड़े बड़े फसाद करने वाले तबाह, इसलिए अब मैंने आपको मिसाल दे दी ना। उस जमाने में जब हम कहते थे तो लोग हमें कहते मौलाना आप शाम की ज्यादा से रो रहे, ऐसा मत कीजिए। बस एक मिसाल और दे दी मैंने आपको ताकि आपको पता रहे कि आपके दीन के अंदर लोग चीजें डालते हैं, हम भी जोश में आ जाते हैं, उसके बाद जब कोई मना करता है तो नहीं रुकते हैं, उसके बाद जब शाम में हिफाजत की बात आती है तो लोग मुंह फेर फेर के गायब हो जाते हैं। इसलिए दीन उनसे लीजिए कि जो दीन के रास्ते पर साबित कदम नजर आते हैं, जज्बाती लोगों से बेदरी लोगों से दीन डालने पाले वाले इस दिन के वास्ते से दुआ करते हैं हमारे ईमान को मजबूत फरमाए, हमारे अकीदे को मजीद सही फरमाए, हमें अहले बैत के बताए रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमाए। पाले वाले तेरे सामने इकरार करते हैं तेरी बंदगी की ख्वाहिश रखते हैं, हमें अच्छी बंदगी की तौफीक अता फरमाए, हमसे होने वाले गुनाहों को माफ फरमाए, हमारे मरहूमीन की मगफरत फरमाए, हम सब की आकबत बखैर फरमाए, हमारी नस्लों की इस्लाह फरमा दे, इस मुल्क को आबाद फरमा दे, जमाने के इमाम को राजी फरमा, उनके ज़ुहूर में ताजीर फरमा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम والعشر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على فاطمة الزهراء سيدنا، اللهم صل على حسن المشرفة الشهداء، اللهم صل على حسين الشهيد بكربلاء، اللهم صل وسلم على أئمة المسلمين علي بن الحسين زين العابدين محمد بن علي الباقر وجعفر بن محمد الصادق ومصطفى جعفر الفاطمة علي بن مصر الله ومحمد بن علي الجواد وعلي بن محمد الهادي النقي والحسن بن علي الزكي العسكري، اللهم صل على القائم المنتظر المهدي. اللهم عجل فرجه وسهل مخرجه واجعلنا من انصاره وعوانه ورحمه الله وبركاته. مؤمنین تقوا اختیار کیجیے کہ یہی کامیابی کا راستہ ہے. ایام اذان نزدیک آ رہے ہیں اور ڈونیشنز کی ختم ضرورت ہے، ساتھ ساتھ بقرعید آ رہی ہے، زہرا اکیڈمی کی طرف سے قربانی ان علاقوں میں کہ جہاں پر لوگوں کو عام طور پر گوشت میسر نہیں ہوتا کی جاتی ہے، اگر آپ چاہیں تو تعاون کر سکتے ہیں، اکیڈمی کی ویب سائٹ پہ بھی ایڈریس موجود ہے، یہاں پر بھی چندہ دے سکتے ہیں، آپ کو رسید مل جائے گی الگ الگ طریقے سے، اور دوسری جگہوں پہ بھی، اور قربانی کی کھانوں کو ہماری مسجد میں اگر آپ جمع کرائیں تو مستحقین تک ہم اس کے پیسوں کو پہنچانے کی کوشش کریں گے. درود پڑھنے میں ایام زندہ جا رہے ہیں اور اس کی تفصیلات کتابوں میں موجود ہیں،
پہلی سے دسویں ذیلحج تک نماز بھی ہے، تسبیح بھی ہے، دعا بھی ہے. جتنا اللہ تعالیٰ سے اپنا آپ کو نزدیک کریں گے اتنا سکون بڑھتا جائے. اللہ بے ذکر اللہ تطمئن القلوب. گولیوں سے، دواؤں سے، یا میوزک سے، یا نشے سے سکون نہیں ملے. سکون اگر ہے تو صرف ذکر اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے. اور اللہ تعالیٰ ہمیں موقع دیتا ہے، آج کا دن دیا، دعا ہے پڑھ لیجئے گا، تھوڑا ترجمہ بھی اس میں ہے دیکھ لیجئے گا تاکہ آپ کا ایمان بڑھے. ذیلحج کی نماز ہے، ذیلحج کی دعائیں ہیں، ذیلحج کے روزے ہیں. جن کو اللہ جو توفیق دے، جتنی توفیق دے اتنا کیجئے گا، اللہ تعالیٰ قبول کرے. درود پڑھ محمد. بحرین کے مومنین پر بہت سخت وقت آیا ہوا ہے اور بحرین کے مومنین کے خلاف مسلسل سازش ہو رہی. دعا کیجئے کہ کسی طرح سے بھی بحرین کے مومنین، کل کے لیے بات کر رہا ہوں، سب اشارہ کے خلاف جو سازش ہو رہی جلد از جلد نابود ہو جائے. اسی طرح سے سعودیہ میں عوامیہ، سعودیہ تو کہنا نہیں چاہیے، جو عربستان ہے، جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں پر اپنی حکومت قائم کی تھی، وہاں پر جو ہے اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ مومنین کے خلاف سخت سازش ہو رہی ہے. خاص کر 14 مومنین کے خلاف باقاعدہ کورٹ میں کیس چلایا جا رہا ہے، وہ بھی ملٹری کورٹ میں چلایا جا رہا ہے. 14 نوبل لوریٹس ہیں، اس کے خلاف خط لکھا ہے کنگ کو اور اس کے نائب کو، سب کو. اب مشکل یہ ہے کہ دنیا ان چیزوں پہ خاموش رہتی ہے، ہم بھی خاموش رہتے ہیں، اور جب واقعہ ہو جاتا ہے تو پھر ہم شور کرنے لگتے ہیں. آج سے اس کے خلاف ویب سائٹ پہ ڈھونڈ لیجیے، الگ الگ جگہوں پر آپ کو چیزیں ملیں گی، آواز اٹھائیے. ہر مومن کا وظیفہ ہے. اس کے بعد کوئٹہ میں اور دوسری جگہوں پہ جو شہادتیں ہوئی ہیں، ڈیرہ اسماعیل خان میں، ہمیں افسوس ہے اور حکومت سے تقاضا کرتا ہے کہ سیکیورٹی بجائے اس کے کہ 4000 لوگ. میں اس بات کو آج کچھ وقتوں سے چپ چاپ بیٹھا تھا اور چیزیں دیکھ رہا ہوں، آج آپ کو تھوڑا اور پہن لوں گا. ہمارا جلوس نکلتا ہے تو بدعت کا نعرہ نکلتا ہے. جلوس کے روپ چینج کراؤ، جلوس کی وجہ سے دکانیں بند ہوتی ہیں، جلوس کی وجہ سے ایمبولنسیں رکتی ہیں، جلوس کی وجہ سے لوگوں کو پریشانی ہوتی ہے. یہ علم اور تعزیہ چوننا بدعت ہے. یہ مثلاً رک رک کے ماتم کرنا، مسائل پڑھنا بدعت ہے. میں کہتا ہوں اللہ تعالیٰ کتنا کھل کے ہمارے یہ دلیلوں کو پیش کر دیتا ہے. میری بنا نہیں تھی کہ میں اس قافلے کے بارے میں کوئی بات کروں کہ جو اسلام آباد سے چلا اور لاہور پہ آیا، جس میں لوگوں نے علم نہیں چوما، گاڑیاں چھوئی، جس میں لوگوں نے تازی اور دوسری مقدس چیزوں کو نہیں چوما، ہاتھوں کو چوما، شخص کو چوما. تصویریں دیکھ لیجیے، جہاں موقع ملا وہاں رک رک کے مسائل پڑے گئے. میں مذاق نہیں اڑا رہا، لیکن حقیقت بتا رہا ہوں، مجھے ایسی کیا ہے، میں شرمندہ ہوں، لیکن میں اپنی ہنسی کو کنٹرول نہیں کر سکوں گا. جہاں پر رک رک کے مسائل پڑے گئے، الفاظ تو آپ کو پتہ ہیں، لوگوں نے گاڑیوں پہ پھول ڈالے، راستے بند ہو گئے، دکانیں بند ہو گئیں، بچہ مر گیا، ایک اور مر گیا، اور بہت کچھ ہوا. کتنے دن تک یہ سب چلتا رہا؟ ایک غیر معصوم کے لیے یہ سب ہوتا رہے تو کوئی بھی ایک منی فتوا بھی بدعت کا نہیں دیتا ہے. کسی ایک نے منی فتوا دیا، تھوڑا سا چاہ رہا ہوں کہ اس کو سمجھ کے بات کروں، ایک منی فتوا دیا کہ بھائی یہ غلط ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے. اور جو غیر معصوم ہے، جس کا جرم بھی پتا ہے، میں بھی اس پہ بات نہیں کرتا، پر میری بنا یہ ہے کہ جب تک بقول کسی کے 200 بلین ڈالر پاکستان میں نہ آ جائے، کچھ بھی نہیں ہوا. اور ایجنسیز کے لوگوں لکھو کہ ہم چیئر پاکستان حیدر شیئر حیدر کرار پاکستان تقاضا کرتے ہیں کہ ڈرامے بازیاں ختم کرو اور 200 بلین ڈالر پاکستان میں لاؤ، تاکہ پتہ چلے کہ کام ہوا. جو لے کر آئے گا ہم اس کے ہاتھ میں اس کا شکریہ ادا کریں گے، اس کا ہاتھ میں لائیں گے. لیکن جب تک یہ نہیں ہوتا، سب ٹوپی ڈرامے اور کچھ نہیں ہے. مجھے ان علماء سے سوال کرنا ہے کہ جو شور کرتے ہیں کہ جلوس نکالنا بدعت، جو شور کرتے ہیں علموں کو، مثلا مقدس چیزوں کو ہاتھ لگانا یا چومنا بدعت ہے، یا نیاز تقسیم کرنا بدعت ہے، یا مثلا یہ اس طرح سے راستے میں کھڑے ہو کے مسائل پڑھنا بدعت ہے. تمہارے میں جرت نہیں تھی کہ 2 ٹکے کے آدمی جو کل مر جائے گا تو بدن بھی سڑ جائے گا، اس کے لیے تو تم نے ایک جملہ نہیں کہا. اور وہ جو نواز رسول تھا، اس کے خلاف تم ایسی ایسی باتیں کرتے ہو کہ جس کا کوئی تصور نہیں پایا جاتا ہے. یاد رکھنا، جس طرح سے اس زمانے کے لوگوں نے سید الشہداء کے خلاف فتوے دیے اور سید الشہداء کے قتل کا باعث بنے،
آج بھی جو لوگ ان چیزوں کو دیکھ کر خاموش رہتے ہیں اور سید الشہداء کے جلوسوں اور مجلسوں پر اعتراض کرتے ہیں، میں حکومت، ایجنسیز، فوج، رینجر سب کو کہتا ہوں، اگر تمہارے میں جرات ہوتی معذرت کے ساتھ تم ان کو روک لیتے، نہیں روکا. اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان اپنی آزاداری کرنے میں آزاد ہے. اب وہ کسی کا رونا اس کی سیٹ پر ہو یا کسی کا رونا نواز رسول پر ہو، کسی کو حق نہیں پہنچتا. اب آپ کو سمجھ آ گئی نا جو قائد ملت جعفر فرماتے تھے کہ آزاداری کے لیے پرمیشن لینے کی ضرورت نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ آزاداری ہمارا بنیادی حق ہے. I mean to say it's a constitutional right. اور کوئی ہمیں اس حق سے نہیں روک سکتا. اور اگر کوئی روکے تو ایک کلپ نکال لیجیے گا اس جلوس کی، خاص کر وہ والی کلپ کہ جس میں بچے کو گاڑی مار کے نکل جاتی ہے، تو انصاف نہیں ملنے والا. طاہر القادری صاحب، مت ٹک ٹکی بجائیے. اگر آپ واقعی انصاف لینا چاہتے تو جب 14 جنازے یا آپ کی جتنے بھی جنازے گرے تھے، میں کہتا ہوں مظلوموں کی طرح انہیں مارا گیا، لیکن تم نے ان کے قصاص لینے سے انکار کیا، تم نکل گئے اور اب آج کسی وجہ سے واپس آئے ہو اور کہتے ہو قصاص لیں گے، قصاص لیں گے، اور عید کے بعد ہم یہ کریں گے، ہم وہ کریں گے. اگر تم حسینی ہوتے تو دیکھو ہم نے 3 دن دھرنا دیا، پورا پاکستان بند ہو گیا تھا کہ نہیں ہو گیا. بقول تمہارے ہم تو اقلیت ہیں. ہم اقلیت نہیں ہیں، ایمان کے لحاظ سے ہم اکثریت، اہل بیت کی محبت کے لحاظ سے ہم اکثریت میں ہیں، اور کوئی ہماری اس طاقت کو روک نہیں سکتا ہے. میرا خلاصہ یہ کہنے کا ہے کہ اگر تم اس کاروان کو روکتے، اس میں ہونے والی بدعتوں کے خلاف آواز اٹھاتے، اس میں ہونے والی چیزوں کو روکتے، داتا دربار پہ ہونے والے ڈانس کو روکتے. داتا دربار مقدس شخصیت ہے، آپ نے ان کے مزار کے سامنے کیا کیا؟ آپ جا کے دیکھیں ویڈیوز، آپ کو شرم آ جائے گی. شریف لڑکیوں کو کس طرح سے آپ نے کیا کیا کیا. میں شخص کے نام سے کوئی بات نہیں کرنا چاہتا، جو پوری پاکستان کی قوم چاہے وہ اوپر سے لے کے نیچے تک کوئی ہو سن لے، تم ان چیزوں کی اجازت دے سکتے ہو. جہاں محرم کا وقت نزدیک آ رہا ہے اس کو بند دروازے میں کرو، اس لاؤڈ سپیکر کے سسٹم کو روکو، اس کو روکو، یہ مت ہونے دو، وہ مت ہونے دو. تمہارے مائی باپ پہ جو رہتا ہے تو ہماری آزاداری روک کے دکھا اپنی آزاداری جہاں تک میری آواز پہنچتی ہے. میں شکریہ ادا کرتا ہوں لاہور، پنجاب، پتہ نہیں کہاں کہاں سے لوگ پیغام سنتے ہیں، سوال کرتے ہیں، پتہ چلتا ہے خدا کے واسطے آزاداری کے معاملے میں ایک قدم پیچھے مت ہٹنا. میں اللہ اور رسول کا واسطہ دیتا ہوں، جناب زہرا کا واسطہ دیتا ہوں، جان جانی پڑے جان دے دینا، کوئی نقصان نہیں کرو گے. ارے روڈ میں ٹکر کھا کے مرنے سے تو بہتر تھے یا نہیں؟ یہ روڈ میں مر گئے یا بستر میں مرنا بہتر ہے؟ نہیں. سید الشہداء کے لیے، اس کی آزاداری کے لیے، مقدسات کے لیے اگر جان دینی پڑے، میں آپ سے وعدہ لیتا ہوں، پر جو میری بات سنے یا تو میری بات نہ سنے یا پھر آنا چھوڑ دیں یا مجھے نکال دیں، ورنہ مجھ سے وعدہ کریں کہ اگر آزاداری کے خلاف ایک قدم بھی پیچھے ہٹنا پڑا ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے. اگر آپ اس سے وعدہ کرتے ہیں تو جواب دیجیے لبیک یا حسین. سلامت رکھے آپ کو اس عہد کا، چاہے اس کی ضرورت نہ پڑے اجر عطا کرے. اور یقین کیجئے بھارت نہیں جانتے کہ ہماری ہماری بقا، ہمارا جینا، ہمارا مرنا توحید کے لیے، اور صرف شہداء توحید کے لیے جان قربان کی ہے. اس لیے نہ ہمارے عمل میں کوئی ایسی چیز آئے کہ جو شرک والی ہو، نہ ہمارے قول میں، نہ ہمارے عقیدے میں، تاکہ ہم ہر ایک کو بتا سکیں کہ ہم مخلص ہیں اور اس پہ جان دینے کے لیے تیار ہیں. میں ایک جملہ اور عرض کرتا چلوں، عید کے موقع پر قریب خاندانوں میں بہت سے لوگ مشکلات کا شکار ہوتے ہیں، اپنے رشتے داروں کو، اپنے جاننے والوں کو تھوڑا سا خیال کیجیے. بزرگوں نے فرمایا کہ جو کوئی ایک یتیم کی کفالت رکھتا ہے، یوں اشارہ فرمایا
انا وکافر الیتیم فی الجنت حاقرا. یہ یتیم کی پرواہ کرے گا؟ شہیدوں کے بچے بہت زیادہ ہیں, بیوہ موجود ہیں, ویسے مرنے والے یتیم, مرنے والوں کے یتیم بہت زیادہ ہیں. ایک فہرست ہے حضور اکرم نے گارنٹی کی, میں میری کوئی حیثیت ہی نہیں کہ جو بھی یتیم کے کفالت کرے گا وہ اس طرح میرے ساتھ جنت میں ہوگا جیسے یہ انگلی میرے ساتھ ہے. اب اس سے بڑھ کے رسول اکرم نہیں فرما سکتے. یا فرمایا کہ جب کوئی یتیم کے سر پہ ہاتھ پھیرتا ہے تو یہ محبت شفقت سے, تو جتنے بعد اس کے ہاتھ کو لگتے ہیں اس آدمی یا اس شخص کے گناہ معاف ہوتے ہیں. اب اس سے زیادہ دین آپ کو پیار اور محمد کا درس نہیں دے سکتا. پانے والے تو یہ محمد والے محمد کا واسطہ ہمیں اپنے ارادے کے اوپر مضبوطی سے قائم رہنے کی توفیق عطا کرے. پانے والے اگر ہماری جان کو قربان کر کے عزاداری کو بچایا جا سکتا ہے, ہم نذرانہ دینے کے لیے حاضر ہیں, اسے قبول فرما. پانے والے اس پیارے ملک کو ہم کا گہوارہ بنا دے, اس سے خلاف ہونے والی سازشوں کو نابود فرما دے. پانے والے ہندوستان میں مسلمانوں کے خلاف جتنا ظلم ہو رہا ہے پانے والے ان مسلمانوں پر رحم فرما دے, کشمیریوں پر رحم فرما, فلسطینیوں پر رحم فرما, رومیا مسلمانوں پر رحم فرما. پالنے والے یہ جو نام نائب لیڈر ہیں ان کی عقل کو کسی طرح سے آمادہ کر تاکہ ان مسلمانوں کے خلاف ہونے والی سازشوں کا مقابلہ کرنے کا فیصلہ کریں. پالنے والے یہ عیاش لوگ اگر اسلام کے خلاف سازشیں کرنے میں مجبور رہ رہے ہیں اور اپنی اصلاح نہیں کرتے, نابود فرما دے. تمام مسلمانوں کی جان مال آبرو کی حفاظت فرما, جو اس پیارے ملک کی حفاظت کرتا ہے تو اس کی جان مال آبرو کی حفاظت فرما, جو سازش کرتا ہے اسے نابود فرما. ہمارے مرحومین شہدا کے درجات کو بلند فرما, زخمیوں بیماروں کو شفا کاملہ عطا فرما, زمانے کی مانگوں سے راضی فرما, ان کے ظہور میں تعظیم فرما. بسم اللہ الرحمن الرحیم, اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.